الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راج چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک عمل بتاؤں گا، جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی تکلیف یا بیماری میں مبتلا ہوتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کلمات کو پڑھ کر دم کرتے تھے۔ کلمات کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ اس کا مطلب ہے، اللہ تعالیٰ کے نام سے میں دم کرتا ہوں، وہ آپ کو تندرست کرے اور ہر بیماری سے آپ کو شفا دے گا، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے اور ہر بری نظر والے کے شر سے آپ کو پناہ میں رکھے گا۔ صحیح مسلم کتاب میں موجود ہے۔ آپ بھی یہ دعا پڑھ کر اپنے رشتہ داروں پہ، اپنے بچوں پہ دم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے گا۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔